السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھاجپا سرکار نے سٹیزن شپ امینڈمنٹ بل انٹروڈیوس کیا, پاس کرا دیا. بالکل صحیح بات ہے, سمویدھانک ہے, مرڈر آف ڈیموکریسی ہے, مرڈر آف سیکولرزم اور پلورلزم ہے ہمارے دیش کا. وہ اینٹی مسلم بل ہے, ہم سب مانتے ہیں اس بات کو. یقیناً اس بل کے خلاف پورے دیش بھر میں آکروش, پورے دیش بھر میں پروٹیسٹ چالو ہے. سپریم کورٹ میں یاچکائیں بھی فائل ہوئی ہے, ہم نے بھی ایک پی آئی ایل فائل کیا ہے کہ یہ بل اسمویدھانک ہے. اور مجھے یقین ہے انشاءاللہ سپریم کورٹ اس بل کو اٹھا کے پھینک دے گا, کیونکہ یہ اسمویدھانک ہے, اینٹی مسلم ہے, وائلیشن آف آرٹیکل 14 اور 15 ہے سمویدھان کا. بی جے پی سرکار نے سمویدھان کی دھجیا اڑائی, پروٹیسٹ ہے. بالکل صحیح بات ہے, یقیناً پروٹیسٹ کرنا بھی چاہیے, میں بھی پروٹیسٹ میں شامل ہوں. میری پرسنل رائے میں وائلنس کسی بھی طرح کا ایکسیپٹیبل نہیں ہے, ڈیپلوریبل ہے, کنڈیمنیبل ہے. وائلنس نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ ہم نکلے ہیں باہر سمویدھان کو بچانے, سیکولرزم کو بچانے, ڈیموکریسی کو بچانے, ہمارے حق کے لیے لڑنے ہم نکلے ہیں باہر. تو سمویدھان نے ہم کو کہا ہے بالکل پروٹیسٹ ہونا چاہیے, مگر ڈیموکریٹک وے میں ہونا چاہیے. ہم کو احتجاج کرنا چاہیے, مرتے دم تک احتجاج کرتے رہیں گے ان شاء اللہ تعالی. مگر آج جو دیش بھر میں ہوا, بسوں کو آگ لگا دی گئی, کس نے لگائی, کب لگائی, کیوں, یہ تو سب انکوائری میں آئے گا. مگر مجھے جو شام سے ٹیلی فون آ رہے ہیں, جو جامعہ ملیہ کے اسٹوڈنٹس مجھے ویڈیو بھیج رہے ہیں, دل کو دہلا دینے والے ویڈیو ہیں. میرا آج آپ کے سامنے آنے کا مقصد یہی ہے کہ میں دلی پولیس سے, سرکار سے ادبن ریکویسٹ کروں کہ آپ یہ جو دھاندلی چالو کی ہے اس کو بند کر دیجئے. مجھے کتنے اسٹوڈنٹسوں نے فون کیا ہے, ایک اسٹوڈنٹس کے پیرنٹس رو رہے تھے, وارث بھائی کچھ کریے, ہماری بچی وہاں پڑھ رہی ہے, بے قصور ہے. پولیس کو ادھیکار کس نے دیا کہ سنڈے کے دن جامعہ ملیہ میں گھس جائیں, بے گناہ بے قصور بچوں کو آپ ڈرائیں, دھمکائیں, مارے. ویڈیو دیکھیے آپ. بی جے پی نے پورے دیش کو آگ میں جھونک دیا. میری اس مادھیم سے ایک ادبن درخواست اور ریکویسٹ ہے اسٹوڈنٹ سے بھی, تمام جو لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں ان سے کہ پروٹیسٹ کریے, کرنا ہے, میں بھی کر رہا ہوں, کرتا رہوں گا. سمویدھانک جو چیز ہے اس کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے ہم, مگر وائلنٹ وے نہیں کریں. اور دلی پولیس امیجیٹلی فوری طور سے وہاں سے نکلے جامعہ کے کیمپس سے. بچے ڈرے ہوئے ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں, مجھے ویڈیو پہ ویڈیو بھیج رہے ہیں, بند کریے یہ دھاندلی. میری پیرنٹس سے بھی, بچوں کے ادبن گزاری سے ریکویسٹ ہے, جنہوں نے مجھے فون کیا تھا ان سے بھی میں ریکویسٹ کرتا ہوں, آپ سنیم برتیے. میں نے جہاں تک میری پہچان لگا سکتا تھا لگایا ہے, فون کیا ہے, میں نے ریکویسٹ کیا ہے کہ یہ بند ہونا چاہیے امیجیٹلی دھاندلی. آپ سنیم رکھیے, انشاءاللہ تعالی سب ٹھیک ہو جائے گا. پرشاسن اور سرکار, مودی اور امیت شاہ, جاگیے, اسٹیپس لیجیے. آپ کی جواب داری بنتی ہے کہ دیش کے ناگرک کو سیکورٹی پہنچائیں. آپ سیکورٹی پہنچائیے, دیش کو آگ میں آپ نے جھونک دیا ہے, اسٹوڈنٹس ڈرا ہوا ہے. روکیے یہ سب چیزوں کو. کیوں ڈیموکریسی کا قتل کرنا چاہتے ہو, کیوں بے گناہ اسٹوڈنٹس پہ اتیاچار کرنا چاہتے ہو؟ روکیے اس اتیاچار کو. جو گنہگار ہے اس کے خلاف کاروائی کریے نا. مگر اس طرح سے گھس جانا کیمپس کے اندر, بچے ڈرے ہوئے ہیں, سسک رہے ہیں, مسجد میں گھس کے وہاں پہ مارا آپ نے, ویڈیو ہے میرے پاس, میں بتا سکتا ہوں آپ کے مادھیم سے سب کو. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں کلاسز چالو ہو گئے, بنگال میں کب رکے گا؟ روکنا پڑے گا آپ کو اس کو. ارے ایک اگر کوئی سمپل پروٹیسٹ کر رہا ہے جس کو سمویدھان ڈیموکریسی نے پاور دیا, رائٹ دیا ہے, تو آپ روکنے والے کون ہوتے ہو؟ دھاندلی کرو گے آپ, جا کے مارو گے بچوں پہ. یہ اتیاچار بند ہونا چاہیے امیجیٹلی. آپ یہ جو دھاندلی کر رہی ہے دلی پولیس, اس کو روکیے. سرکار سے میری ادبن گزارش ہے, تمام سیاست دار لیڈروں سے میری ادبن گزارش ہے کہ آپ اس میں انٹرفیرنس کریے اور اس دھاندلی کو فوری طور سے روکیے, کیونکہ بچے اور ان کے پیرنٹس بہت گھبرائے ہوئے ہیں. پلیز روکیے اسٹوڈنٹس, میں آپ کے ساتھ ہوں انشاءاللہ, اوپر والا ہمارے ساتھ ہے, فکر مت کرو, سب ٹھیک ہو جائے گا. شکریہ, السلام علیکم, جے ہند.